बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन व सामीईन, ये जो आज का अमल आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ, ये रात को सोने से पहले सूरह अलम नशरह 21 मरतबा पढ़ने का ऐसा हैरान कुन अमल है कि ये मैंने ब्रैकेट में भी लिखा है कि ऐसा अमल है कि जिसके बाद जिंदगी में शायद ही किसी दूसरे अमल की आपको जरूरत पड़े। ऐसा जबरदस्त अमल आज आपको बताने वाला हूँ, लेकिन मैं आपको ये खबरदार करता चलूं कि इस अमल को देखने के लिए आपने वीडियो स्किप नहीं करनी, पूरी वीडियो गौर से देखनी है। अगर आपके पास अभी वक्त है तो अभी देखिए, वरना अगर वक्त नहीं है तो बाद में फुर्सत से ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस अमल के लिए आपको गौर से सुनना ज़रूरी है। क्योंकि कई ऐसी बातें हैं जो आपको लिखी हुई नज़र नहीं आएंगी, आपको मैं ज़बानी बताऊंगा, लिहाजा शुरू से लेकर आखिर तक आपने वीडियो स्किप नहीं करनी, ठीक है। तो चलिए अमल की तरफ आइए, आपको बताता हूँ वो अमल क्या है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिन हजरात ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल भी लाजमी दबाया करें, ताकि फौरन पता चल सके कौन सा वजीफा आ चुका है और फिर बाद में आप लोग आराम से देख सकें। जज़ाकल्लाहु खैर। अच्छा जी, ये देखें, अमल का मुकम्मल तरीका मैं आपको सबसे पहले बताने लगा हूँ, फिर इसके फवायद की तरफ चलते हैं। नंबर 1, रात को सोने से पहले 21 मरतबा सूरह अलम नशरह आपने पढ़नी है। अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है, ठीक है। वैसे तो अगर कोशिश करें कि 2 रकात नफिल पढ़ के आप ये जाए नमाज पर बैठ के अमल करें, ठीक है। अगर नहीं पढ़ रहे तो फिर आप सोने से पहले, जब आप बिल्कुल सोने वाले हों, उसके बाद आपने कुछ नहीं करना, तो फिर सोने से पहले आप बिस्तर पर लेट जाएं, बैठ जाएं और 21 मरतबा अलम नशरह पढ़ें। हर बार आपने बिस्मिल्लाह पढ़नी है, ठीक है ना। हर बार सूरह अलम नशरह के साथ बिस्मिल्लाह पढ़नी है और अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अब यहाँ पर दम करने का तरीक़ाकार क्या है, जरा इसे गौर से देखिएगा और सुनिएगा। देखें, जब आप ये पूरा पढ़ लें, पढ़ने के बाद आपने दोनों हाथों पर दम करना है, दोनों हथेलियों पर। अच्छा, दम करने के बाद अब आपने अपने पूरे बदन पर वो हाथ फेरना है, कोई जगह बाकी न रहे, सर से लेकर पांव के उंगली तक, ठीक है ना। आपने पूरा फेर लिया। अब फेरने के बाद अपने सीने पर 3 मरतबा आपने फूंकना है, ठीक है। फूंकना है, या तो आप उसको थुतकार दें, जिसमें यानी कि लुआब थोड़ा सा निकले, ठीक है ना, उसको थुतकारना कहते हैं। तो आप उसको थुतला दें और 3 मरतबा यानी जोर से आपने फूंक की सूरत में थुतलाना है, ठीक है। तो 3 मरतबा आखिर में, यानी पहले आपने दोनों हाथों पर दम किया, पूरे जिस्म पर फेरा, उसके बाद सीने पर 3 दफा आपने जोर से फूंक मार दी। ये हो गया पूरा तरीकेकार दम करने का, ठीक है। अब ये जो मैंने आपको अमल बताया है, इसका होगा क्या, इसके जो फवायद हैं, अब ये एक एक करके आपके सामने स्क्रीन पर आएंगे, एक एक को मैं तफसील से बयान करूंगा। इससे आप जरा गौर से देखते जाएं और सुनते जाएं। अब यहाँ देखिए अमल के हैरान कुन फवायद, इसे आपने जरा गौर से सुनना है। नंबर 1 क्या होगा इस अमल की बरकत से, कि जिस किस्म का भी अगर कोई जादू होगा आप पर, ठीक है, तो वो इंशाल्लाह टूट जाएगा। बाज़ औक़ात जादू होता है लेकिन इंसान को पता नहीं होता, क्योंकि उसका इतना असर यानी कि होता नहीं है, हल्के किस्म का होता है, तो इंसान जो है उसका ज़हन उस तरफ जाता नहीं है। तो अगर किसी किस्म का भी कोई जादू होगा, नजर बद होगी, किसी भी किस्म का रूहानी मामला होगा, तो इंशाल्लाह वो इस अमल की बरकत से ऑटोमेटिक टूट जाएगा, ठीक है। नंबर 2, अगर कोई जिस्मानी बीमारी है तो इंशाल्लाह वो खत्म हो जाएगी। हत्ता कि ये देखिए मैंने लिखा है कि कोई लाइलाज बीमारी अगर खुदा ना खास्ता है किसी को, तो इंशाल्लाह वो भी खत्म हो जाएगी। और आपने मुकम्मल यकीन के साथ करना है। जब यकीन करेंगे, क्योंकि कलाम मुबारक है और अल्लाह का कलाम शिफा से खाली नहीं है, तो आपने ये अमल करना है। इंशाल्लाह किसी भी किस्म की जिस्मानी बीमारी होगी, इस अमल की बरकत से वो दूर हो जाएगी। इसी के साथ अगर कोई किसी के साथ नफ्सियाती मसला है, कोई मिर्गी का मामला है, तो वो इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो ये इतना ज़बरदस्त का फ़ायदा है कि साइकोलॉजिकली अगर किसी के साथ कोई मसला है और वो ठीक होके नहीं दे रहा भाई, तो इंशाल्लाह इस अमल की बरकत से आप देखेंगे कि उसका दिमाग बिल्कुल सेट हो जाएगा। नफ्सियाती तौर पर जितने मसाइल इंशाल्लाह वो दूर हो जाएंगे। अब आ जाए नंबर 4 पर। ये मैंने लिखा है कि अगर रात को सोते वक्त सीने पर किसी को दबाव पड़ता है,
سینہ جکڑ جاتا ہے، سینہ جو ہے وہ دبنا شروع ہو جاتا ہے اور یا جنات حاوی ہو جاتے ہیں، تو یہ جادو کی علامت ظاہر اس پر ہو چکی ہے، یہ جادو کی علامات ہوتی ہیں۔ تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے رات کو سونے سے پہلے جب آپ یہ عمل کریں گے تو سینے کا جکڑنا، سینے پر دباؤ، یہ سب کچھ علامات جو جادو کی ہیں یہ ختم ہو جائیں گی اور آپ جو ہے وہ بالکل پاک صاف ہو جائیں گے انشاءاللہ یہ تمام جناتی اور جادو والے معاملات سے۔ اور نمبر 5، یہ آپ دیکھیے کہ اگر آپ کی کسی کام کے اندر کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے، گھر میں کوئی اچانک مصیبت مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے ہمیشہ، تو یہ عمل کرنے سے اللہ تبارک و تعالی اس کے کسی بھی کام کے اندر رکاوٹ آنے نہیں دیں گے۔ اللہ اکبر، یہ کتنا زبردست عمل میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ انسان بعض اوقات پریشان ہوتا ہے کہ یار میرا کام ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، میں جس کام میں ہاتھ ڈالتا ہوں وہ کام بگڑ جاتا ہے، بعض اوقات انسان اپنے آپ کو منوز بھی سمجھنے لگتا ہے۔ تو یہ جو ایسا عمل آپ کو بتا رہا ہوں کہ گھر میں یا آپ کے کسی بھی کاروباری یا کسی بھی کام کے اندر کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی، اللہ تعالیٰ اس کام میں رکاوٹ آنے سے پہلے انشاءاللہ اس کو دور فرما دیں گے اور آپ کے سارے کام بنتے چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ نمبر 6 پر آپ یہ دیکھیے کہ اگر آپ نے مثال کے طور پر صبح بیٹی کا رشتہ دیکھنے جانا ہے تو رات کو اگر آپ یہ پڑھ کر سو جائیں تو اللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے ساری کی ساری رکاوٹیں دور کر دے گا آٹومیٹک۔ بس آپ نے رات کو سورہ النشر 21 مرتبہ پڑھنی ہے، جو طریقہ کار میں نے آپ کو شروع میں بتایا ہے، بس آپ یہ پڑھتے چلے جائیں، انشاءاللہ اس میں آپ کی بیٹی کا جو رشتے کا معاملہ ہے وہ بھی حل ہو جائے گا۔ اب نمبر 7 کیا ہے؟ صبح اگر کوئی تھانہ، کوئی عدالتی کچہری میں جانا ہے اور آپ اس حوالے سے پریشان ہیں کہ کیا ہوگا وہاں پر، تو رات یہی پڑھ کر جو عمل میں نے آپ کو بتایا شروع میں، یہ پڑھ کر سو جائیں، انشاءاللہ صبح آپ جائیں گے تو کوئی بھی آپ کے ساتھ کوئی مسئلہ پیش نہیں آئے گا، ساری رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، اور جس قسم کے لیے بھی، جس مقصد کے لیے، جس مسئلے کے لیے آپ تھانے یا عدالت جا رہے ہیں، انشاءاللہ وہ مسئلہ آپ کے حق میں ہوگا اور بہتر ہوگا انشاءاللہ۔ تو یہ کتنا زبردست عمل میں آپ کو آج بتا رہا ہوں، یہ ہو گیا نمبر 7۔ اب چلتے ہیں نمبر 8 کی طرف۔ نمبر 8 آپ یہ دیکھیے، اگر آپ نے کسی سے قرضہ لینا ہے یا کوئی رقم ہے جو آپ نے لینے جانا ہے، ٹھیک ہے، رقم پھنسی ہوئی ہے، تو سورہ الم نشرہ کا عمل شروع کر دیں، یا آپ رات کو سونے سے پہلے وہی آپ نے یہ عمل شروع کر دینا ہے، انشاءاللہ اب آپ کو جاننے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ وہ شخص قرضہ یا پیسہ خود آ کر دے گا۔ اتنا زبردست عمل ہے یہ کہ اس میں آپ کا یہ والا مسئلہ بھی انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ اب نمبر 9 پر دیکھیے، نمبر 9 پر کیا ہے؟ طالب علم جو پڑھتے ہیں، چاہے وہ دین کی تعلیم ہو یا دنیا کی تعلیم ہو، اور سبق یاد کرتے وقت بھول جاتے ہیں، اکثر طالب علم کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے، یا علماء یا دوسرے جو اسپیکرز ہوتے ہیں، موٹیویشنل اسپیکر یا کوئی بھی دوسرے اسپیکرز جن کا عوام کے سامنا ہوتا ہے اور وہاں پر یعنی پبلک اسپیکنگ کا کام زیادہ ہوتا ہے، اور وہ گھبرا جاتے ہیں یا پرچی کے بغیر بول نہیں پاتے فی البدی، یہ ٹھیک ہے، تو جو عوام میں خطاب کرتے ہوں وہ یہ عمل کریں، انشاءاللہ ان کا سینہ کھل جائے گا، کانفیڈنس پیدا ہو جائے گا، اور طالب علم سبق نہیں بھولے گا، اور جتنے بھی پبلک اسپیکرز ہیں انشاءاللہ وہ بالکل روانی سے انشاءاللہ اپنی بات عوام کے سامنے رکھ سکیں گے، اور کسی قسم کی کوئی رکاوٹ، گھبراہٹ نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ اچھا جی، سب سے آخر میں عمل کی اجازت کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں۔ پہلے آپ کو بتا دوں کہ بھئی خواتین جو ہے نا وہ مخصوص ایام میں یہ عمل نہیں کریں گی، ٹھیک ہے، تو آپ مخصوص ایام میں یہ عمل نہ کریں، باقی کے دنوں میں آپ یہ عمل کر سکتی ہیں، اور کمنٹ باکس میں اللہ کا کوئی بھی خوبصورت نام دل سے، محبت سے، پیار سے نام لکھ کر، اللہ کا نام لکھ کر پھر اپنا نام بھی ساتھ لکھتے جائیں، تو انشاءاللہ خاص اجازت حاصل ہو جائے گی۔ ویسے بھی میں آپ سب کو عام اجازت دے رہا ہوں، لیکن اکثر لوگ خاص اجازت طلب کرتے ہیں، تو ان کے لیے میں نے یہ لکھا ہے، تو آپ یہ لکھ دیں، انشاءاللہ آپ کو خاص اجازت حاصل ہو جائے گی۔ تو محترم ناظرین، یہ کتنا زبردست عمل میں نے آج آپ کے سامنے تفصیلی طور پر رکھا ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ آج کے بعد اس عمل سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے، اور بھائی صدقہ جاریہ کی نیت سے، ہماری حوصلہ افزائی کی نیت سے آپ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اسے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کر دیجیے گا۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کی بیماریوں کو، جتنے بھی مسائل میں نے یہاں ذکر کیے ہیں، اس عمل کی برکت سے اللہ دور فرمائے، کیونکہ حقیقی موثر تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، یہ اعمال جتنے بھی آپ کو بتاتا ہوں یہ تو صرف ذریعہ ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانی کو دور فرمائے۔ تو دیجیے اسی کے ساتھ مجھے اجازت، تب تک اپنا اور اپنوں کا اور پڑوسی کے حقوق کا خاص خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔